الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. مل سکے چاہتے ہیں. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہمیشہ جتنی بھی دکھ تکلیفیں پریشانی ہیں سب کو ختم کر دیں اور ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھیں. اگر آپ کے والدین یا گھر میں کوئی بھی بیمار ہے سب کو تندرستی عطا فرمائیں. امنیات کی دنیا میں بلند اور بالا کریں. اور وظائف کا اگر آپ شور رکھتے ہیں تو اللہ پاک آپ کو تمام وظائف کرنے کی بھی توفیق فرمائے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب، بہت ہی بلند ہے، بہت پیارا عمل ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو شہباز قلندر
رحمت اللہ علیہ کے بزرگوں کا جو عمل میں نے آج آپ بتایا تھا، آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، اس عمل میں سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے کفور لینا ہے. کفور کی ٹکی ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی، جو 10 روپے کی، 8 روپے کی، یا 10 روپے کی ایک ٹکی ملتی ہے. کفور کی ٹکی کی، یعنی کفور کی آپ سیاہی اُبھاریں گے. اُبھارنے کا طریقہ، اتارنے کا طریقہ میں نے پہلے بہت سے پوسٹ کیے ہیں، بالکل اسی طرح. سب سے پہلے آپ کیا کریں گے، تھوڑے سے کوئلے دیکھا لیجئے گا، اس کے اوپر کفور جب رکھو گے تو اس کا جو دھواں اٹھے گا، ٹھیک ہے، کفور کا جو دھواں اٹھے گا وہ دھواں آپ نے اکٹھا کر لینا ہے. اکٹھا کر کر وہ ایک سیاہی بن جائے گی. اس کے اندر عطر گلاب، کیونکہ مقلیم کو عطر گلاب بہت پسند ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب رسول اللہ وسلم کو گرمیوں میں پسینہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پسینے مبارک کو گلاب کے جب پھول پر پھینکا، کسی پھول پر پھینکا، تب وہ گلاب نہیں تھا، تو وہ پھول کے اوپر جیسے ہی گرا تو اس کے اندر مہک پیدا ہو گئی، اور اس کو گلاب کا نام دیا گیا. اور تب سے گلاب کے اندر ہمارے نبی کی خوشبو بسی ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر جا کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محسوس کرنا چاہیے چاہتا ہو اور ان کی خوشبو محسوس کرنا چاہتا ہو تو گلاب کی خوشبو لو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے آپ کے اندر بلند ہو جائے گی. آپ نے عطر گلاب جو ہے اس کے اندر ملا لینا ہے، اور وہ ایک جادوئی یعنی حضرت مقلین کی سیاہی تیار ہوگی. اب آپ نے کرنا صرف یہ ہے کہ بچے کے ہاتھ پر یا ناخن پر آپ پہلے سیاہی لگائیں، اور اس سیاہی پر صرف 40 مرتبہ جو عزائمت میں آپ کو بتاؤں گی وہ آپ پڑھیں. پڑھ کر بچے پر دم کریں. عزائمت میں آپ کو آخر میں بتاؤں گی، پہلے آپ پورا عمل سن لیں کیونکہ میں عمل کا طریقہ شروع کر چکی ہوں. بچے کے ہاتھ پر سیاہی لگا کر آپ نے جو عزائمت آخر میں بتائی جائے گی وہ بلا تعداد آپ پڑھتے رہیں گے. پہلے آپ 40 دفعہ، ٹھیک ہے، پہلے آپ 40 مرتبہ جو ہے عزائمت پڑھ کر دم کریں، بچے کے ہاتھ پر سیاہی لگائیں، ٹھیک ہے، اور پہلے عزائمت کی جو 40 مرتبہ پڑھنے سے زکوۃ ادا ہو جائے گی، ٹھیک ہے. تو پھر بلا تعداد پڑھتے رہیں جب تک حاضر مقلین حاضر نہیں ہوتے. انشاءاللہ چند ہی منٹوں میں مقلین حاضر ہو جائیں گے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب یہ مقل 4 مقل حاضر ہوں گے، کیا 4 مقلین حاضر ہوں گے اور بچے کو نظر آئیں گے، اور جو بھی آپ ان سے سوال کرو گے جو آپ کرو، اس سے پہلے ادب سے سلام کرو، اپنا سلام پیش کرو، پھر آپ ان سے جب بات کر لو تو پھر آپ ان سے دعا لو اور آنے کا شکریہ ادا کرو کہ آپ ہمارے بلانے پر آئے ہو. اب آپ عزائمت کو سن لیں. عزائمت یہ ہے، یا ہو یا ہو یا من ہو وا یا من لیسا لا الہ ہو. غور سے سنیں، یا ہو یا ہو یا من ہو یا من ہو یا من لیسا لا الہ ہو. آپ نے جس طرح طریقہ بتایا گیا ہے بالکل اسی طرح طریقہ اختیار کرنا ہے. اب اگر آپ خود پر یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کم از کم 7 دن تک اس عمل کو کرنا، یعنی کہ آپ مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ بیٹھ جاؤ گے اور کم از کم اس عمل کو مکمل کرنے کے لیے 7 دن درکار ہوں گے. اگر آپ بچے کے اوپر عمل کرتے ہو تو جیسے ہی بچے پر مقلین کی حاضری ہوتی ہے، نمبر ایک کہ آپ عامل اس کے عمل کے ہو گئے کیونکہ آپ کو مقلین کو بلانا آ گیا. آپ یقین کریں پہلے مقلین کو بلانا سیکھو، پھر آپ مقلین کو اپنے اوپر بلانا سیکھو، پھر آپ مقلین کو تسخیر کرنا سیکھو. چاہے پری ہو، چاہے مقلین ہو، چاہے کوئی اور زیو ہو، چاہے کوئی اور روحانیت ہو، جن ہو، جن کا بچہ ہو، پہلے حاضری کرنا سیکھو.
بہت نیاب عمل ہے، بہت آسان ہے۔ عزائمت سکرین پر چلا دیجیے، وہاں سے نوٹ کریں، جیسے میں نے پڑھا ہے بالکل ویسے پڑھیں۔ پڑھنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے، یاہو یاہو یا من ہو، یا من لیسا لا الہ ہو، ٹھیک ہے؟ آپ نے بھی ایسے پڑھنا ہے اور بچے کے اوپر دم کرنا ہے تو انشاءاللہ موقع ان کی حاضری ہو جائے گی۔ خود پر کرنا ہے تو کم از کم 7 دن تک اسی طرح پڑھتے رہیں، اپنے اوپر پھونک مارتے رہیں تاکہ آہستہ آہستہ آپ کے آنکھوں کے حجاب کے جو پردے ہیں پہلے وہ ختم ہو۔ یقین مانے اگر آپ کی روحانیت بہت تیز ہے تو پہلے دن میں ہی حاضری ہوتی ہے، اور اگر آپ کی روحانیت نہیں تیز یا کمی ہے تو پھر کچھ وقت لگتا ہے۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اگر اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آن لائن قرآن اکیڈمی نے آپ کے اوپر فرض کیا ہے کہ میری جو ویڈیو سن رہا ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے۔